بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. الحمد للہ، ماہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں ہمیں نصیب ہو رہی ہیں. کل 23ویں شب گزری ہے، طاق رات تھی، اور طاق رات سبحان اللہ اس میں اللہ تبارک و تعالی نے امت مسلمہ پر احسان فرما کر اس میں شب قدر کو پوشیدہ رکھ دیا. اور خوش نصیب ہے ایمان والے جو طاق راتوں میں عبادتیں کر کے رب کے حضور سبحان اللہ مناجات کر رہے ہیں، اور امت کی خیر خواہی کا جذبہ رکھتے ہوئے امت مسلمہ کے لیے بھی دعائیں کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. لیکن ناظرین کرام، ہم اس رمضان المبارک میں یہ کوشش کر رہے ہیں، یہ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ساتھ ساتھ ہم حقوق العباد کو بھی ادا کریں، ساتھ ساتھ ہم حقوق العباد کی بھی ادائیگی کریں. لیکن اس کے لیے ہمیں تربیت کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہمیں متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. اب اس کے لیے ناظرین کرام، ایک بہت برا عمل، بہت قبیح عمل جو آج ہمارے معاشرے میں رائج ہے، جس کی وجہ سے ہماری بہت سی عبادتیں جو ہیں وہ ضائع ہو رہی ہیں. خاص طور پر جیسے آج 23واں روزہ ہے، ہم نے 23ویں روزے کی کیسے حفاظت کرنی ہے؟ اس برے عمل سے بچ کر انشاءاللہ العزیز ہم نے اپنے 23ویں روزے کی حفاظت کرنی ہے. ناظرین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیاری حدیث مبارکہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بلا شبہ سب سے بڑے سود میں سے یہ بھی ہے کہ ناحق کسی مسلمان کی آبرو ریزی کے بارے میں اس کے لیے زبان دراز کی جائے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ سود کتنا بڑا گناہ ہے؟ اللہ اکبر. قرآن مجید فرقان حمید کی آیہ مبارکہ پڑھی، قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پھر اگر تم اس پر عمل نہ کرو، یعنی سود نہ چھوڑو، تو اللہ تعالیٰ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اللہ اکبر. یعنی اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے. فرمایا کسی مسلمان کی ناحق اس کی آبرو ریزی کی جائے، اس کو ذلیل کیا جائے، اس کی عزت نفس کو مجروح کیا جائے. آج ہمارے معاشرے میں ایک عام سی بات ہو چکی ہے، دو دوست بیٹھے ہوئے ہیں، ایک کی خامخواہ جو ہے انسلٹ کر رہے ہیں، اس کی بےزتی کر رہے ہیں، تین عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، ایک کا مذاق بنا رہی ہیں. اسی طریقے سے معاشرے کے اندر یہ ایک بہت عام سا بن گیا. فرمایا کسی کی ناحق آبرو ریزی کرنا یہ سود سے بھی بڑھ کر گناہ ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ سود اور کیا ہے؟ اللہ اکبر. سود اتنا بڑا خطرناک معاملہ ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہے. صرف اتنی بات سمجھ لیں، اس میں میرے ذہن میں بہت سی احادیث ہیں، وقت طویل ہو جائے گا، صرف اتنی بات کر دوں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان جنگ ہے، اعلان جنگ. تو اس لیے اعلان جنگ سے بھی بڑھ کر یہی ہے کہ کسی مسلمان کی آبرو ریزی کی جائے. اور اگر ہم روزے کی حالت میں، ہمارے ایک عام سی بات ہے، ٹی وی پر کوئی تبصرہ چل رہا ہے، ہم نے کسی سیاستدان کو شروع کر دیا، ہم نے کسی کو شروع کر دیا، ہم نے کسی پر کوئی تبصرہ شروع کر دیا، کوئی مولوی صاحب ہیں، کوئی مسجد کے امام صاحب ہیں، کوئی قاری صاحب ہیں، کوئی جو ہے ہمارے آس پڑوس میں ہیں، کوئی فلاں ایکٹر ہے، فلاں بندہ ہے، ایکس وائی زیڈ، جتنے کوئی وکیل صاحب ہیں، کوئی جج صاحب ہیں، کوئی فلانا ہے، کوئی دمکانا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے؟ مومن کی شان یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی، اپنے آپ ضروری نہیں ہر ایک کے بارے میں تبصرہ کریں، تجزیہ کریں، آپ اپنی زندگی میں اپنا محاسبہ نفس کرتے ہوئے اپنے نام اعمال میں گناہوں کے انبار نہ لگائیں. ہاں، ہو سکتا ہے اپنے حقوق اللہ کی ادائیگی کر کے تو اپنے گناہوں کو معاف کروا لیا ہو، لیکن حقوق العباد کی حق تلفی میں اللہ نہ کرے ہماری پکڑ ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آبرو ریزی سے بچائے، کسی کی ناحق ذلت و رسوائی کرنے سے بچائے، اور ہم سب کو معاشرے کے اندر ایک دوسرے کی عزت اور ایک دوسرے کی عزت کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور مسلمان کی شان بھی یہی ہے کہ وہ اپنی بھی عزت کی جس طرح حفاظت کرتا ہے،
اسی طرح ہر ایک کی عزت کی حفاظت کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس قبیح عمل سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اپنے 23 روزے کی اسی طرح حفاظت کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے. انشاءاللہ اولادین عزیزین کرام 24 روزے کی ہم نے کیسے حفاظت کرنی ہے انشاءاللہ اس کا ذکر کل کی نشست میں کریں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے گا اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو برمنگھم UK سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.